बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूँ यासर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे जो बात करूँगा वो तैयब उर्दगान के हवाले से है, वो तुर्की के हवाले से है। तैयब उर्दगान वो करने जा रहे हैं जिसकी वजह से यूरोप और दूसरी बैरूनी ताकतें जो हैं वो चाहती थी कि तैयब उर्दगान इक़्तिदार में ना आए, लेकिन उन्होंने जैसे ही वो इक़्तिदार में आए, जैसे ही उन्होंने दोबारा से इक़्तिदार की बागडोर संभाली है, वो उन्होंने फौरी तौर पर फैसले करना शुरू कर दिए हैं और मामलात को टेकअप करना शुरू कर दिया है। और इसी मामले में एक अहम तरीन जो वो मामला तय करने जा रहे हैं उसके बारे में आपसे डिटेल गुफ्तगू करूंगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि तैयब उर्दगान साहब वाज़ेह अक्सरियत के साथ इस दफ़ा फिर से दोबारा तुर्की के प्रेसिडेंट बने हैं और उन्होंने प्रेसिडेंट बनते ही बहुत सारे तुर्की की तरक्की के लिए काम और अहकामात जारी किए हैं ताकि मुल्क जो है वो मज़ीद तरक्की की राहों पर गामज़न हो। बल्कि इलेक्शन से पहले भी जो तैयब उर्दगान की तरफ से कैंपेन चलाई गई वो यही उन्होंने कैंपेन चलाई कि जो 23 का साल है वो तुर्की की तरक्की का साल है, तुर्की के ऊपर जाने का साल है। और अगर हम इस वक्त अपनी क़यादत बदल लेंगे तो तुर्की को इसका शदीद तरीन नुकसान होगा, क्योंकि जो उनके मुखालिफ थे वो उनका रुझान जो था वो यूरोप और अमेरिका और दूसरे मुल्कों की तरफ ज़्यादा था। तो इसी कैंपेन की बुनियाद पर वो तीसरी दफ़ा सदर मुंतखब हुए और सदर मुंतखब होते ही उन्होंने जो मुल्क की बागडोर संभाल ली है और अहम तरीन फ़ैसले करना शुरू कर दिए हैं। ये अहम जो फ़ैसला है जो ट्रीटी ऑफ लुज़ान जिसे कहा जाता है, एक माहिदा था जो 100 साल के लिए माहिदा हुआ, उसका जो दुरानिया है वो जुलाई में ख़त्म हो रहा है। तो उस ट्रीटी ऑफ लुज़ान में जो है 143 के करीब शिकें मौजूद हैं। उन शिकों को उन्होंने ख़त्म करना शुरू कर दिया है और नए अहकामात जारी करने शुरू कर दिए हैं। ये माहिदा तुर्की की तरक्की के लिए और तुर्की की माशी और जो उनकी सियासी जो डेवलपमेंट है उसके हवाले से ये इंतहाई अहमियत का हामिल है और ये इसकी अब मेचोरिटी का टाइम आ रहा है। लेकिन जो बैरूनी ताकतें हैं वो बिल्कुल भी नहीं चाहती कि इस पर अमल दरामद हो। वो दोबारा से इसी किस्म का एक माहिदा कर तुर्की को दबाना चाहते हैं, लेकिन इस पर जो उर्दगान साहब हैं वो डटे हुए हैं और उन्होंने अहकामात जारी करना शुरू कर दिए हैं और जो शिकें थी उसकी वकेट करना शुरू कर दी हैं आहिस्ता आहिस्ता। और जुलाई तक ये तमाम तर जो इसकी शिकें हैं वो ख़त्म कर दी जाएंगी। इसमें इसकी जो ये बेसिकली जो ट्रीटी ऑफ लुज़ान है ये 1923 में ट्रीटी साइन हुई थी मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क और जंग अव्वल के जो अलाइज थे उनके दरमियान। लेकिन इससे पहले भी एक माहिदा तय पाया था जिसे माहिदा सेवरे कहते हैं। ये 1920 में माहिदा बना था। इसमें जो है वो तुर्की पर बेशबहा ये बेसिकली सल्तनत उस्मानिया पर बेशबहा जो है वो पाबंदियाँ लगाई गई थी और बहुत सारे ममालिक जो पहले सल्तनत उस्मानिया में आते थे, जिसमें शाम, इराक, फ्रांस का कुछ इलाका, सऊदी अरब, यूनान और हंगरी वगैरह और सर्बिया और इटली, ये सारे ऑटोमन एम्पायर में आते थे। इन सब को अलग करने का और ऑटोमन एम्पायर को बिल्कुल कमज़ोर करने का कहा जा रहा था। तो ये उस वक़्त का सबसे जो है यूरोप के लिए अच्छा माहिदा समझा जाता था और समझा जाता था कि अब अंग्रेज़ों ने जो है वो ऑटोमन्स को शिकस्त दे दी है। लेकिन इस मामले और इसमें उन्होंने शर्त आयद की कि आर्मी जो है वो ऑटोमन एम्पायर 50,000 से ज़्यादा आर्मी पर्सनल भी नहीं रख पाएगी, तो उनको पूरी तरह कमज़ोर करने का इंदिया दिया गया। लेकिन इस वक्त एक जो थे पॉलिटिशियन कह लें या लीडर कह लें वो उभरे मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के नाम से, जिनको ये उनका तुर्की की डेवलपमेंट का जो चेहरा है
بانی ہیں اور جدید جو ڈیولپمنٹ ہے اس کا سہرا جو ہے وہ کمال اتا ترک کے سر ہی جاتا ہے، اور انہوں نے اس بات پر رزسٹ کیا اور دوبارہ سے آٹومن امپائر کو کھڑا کرنے کی کوشش کی اور ترکی کو بہت سارے علاقوں کو جو ہے وہ فتح کروایا، لیکن بعد میں جو ہے 1923 میں اتا ترک نے بھی یہ معاہدہ کیا، لیکن اس معاہدے میں کافی حد تک ترکی کا جو رقبہ تھا اس کو بڑھا لیا گیا تھا، اور کچھ جو بہت سخت قسم کی شکیں تھیں ان کو بھی اس میں سے ویکیٹ کر دیا گیا تھا، اور اس میں جو اہم ترین شکیں 1923 کے معاہدے میں تھی، اس میں سب سے جو اہمیت کی حامل تھی وہ بحیرہ باسفورس جو باسفورس کنال ہے اس کا، اور اس کے بعد بحیرہ اسود اور بحیرہ احمر کے سلسلے میں یہ ایک معاہدے میں شک تھی کہ یہاں سے جتنے بھی جہاز مال بردار جہاز گزریں گے وہ ٹیکس فری ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی شک تھی کہ جو ترکی ہے وہ اپنی زمینی جو ذخائر ہیں ان کو نہیں نکال سکتا اور نہ ان کی ٹریڈ کر سکتا ہے۔ یہ کچھ جو تھے ان پر ریسٹرکشنز لگائی گئی 100 سال پہلے، اس کا جو درانیہ ہے وہ جولائی میں پورا ہو جائے گا، اور طیب اردگان نے کمر کس لی ہے اور ان کی کچھ دعوات کو ختم کرنا شروع کر دیا ہے، اور جولائی تک جب تک یہ معاہدہ کمپلیٹ ہوگا تو یہ پوری طرح سے یہ جو ٹریٹی آف لوزان ہے اس کو ملک سے ختم کر دیا جائے گا، اور اس وقت جو اس کا جو فائدہ ہوگا وہ ترکی کو بہت زیادہ ریونیو جنریٹ کر کے دے گا۔ ترکی ایک دم سے اکانومی ترکی کی جو ہے وہ بوسٹ اپ کرے گی، کیونکہ جو بحیرہ وہ اسود اور بحیرہ احمر ہے اس میں سے بھی جو جہاز ہیں وہ یورپ کی طرف انٹر ہوتے ہیں اور دوسرے ممالک کے انٹرنیشنل ممالک کی طرف بھی جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو باسفورس کنال ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، یورپ کی طرف جانے والے جہاز اسی ایک رستے سے گزر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی متبادل رستہ نہیں ہے، اور یہاں سے سالانہ 48,000 کے قریب جو جہاز ہیں وہ گزرتے ہیں، اور اس کنال کی اہمیت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے۔ اور یہ کنال جو پہلے تھی ٹیکس فری تھی، اب اس پر جو ہے وہ ایک ہیوج ٹیکسز امپلیمنٹ ہوں گے، ترکی کو ایک ہیوج ریونیو جنریٹ ہوگا ان کینالز، اور جو دریا ہیں بحیرہ اسود اور بحیرہ احمر سے ان کو ایک ہیوج جو ہے وہ ریونیو جنریٹ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری تمام تر پابندیاں جو ٹریڈ کی تھی اور اپنے ذخائر کو زمین سے نکالنے کی اور ان کی ٹریڈ کی تھی وہ بھی ختم ہو جائیں گی، اور اب ترکی بھی اپنے جو معدنیات اور اپنے ذخائر کی جو کھدائی کے لیے کام کر سکے گا۔ یہ بھی ایک ترکی کی جو اکانومی ہے اس کو ڈرامیٹیکلی یہ چیزیں بدل دیں گی، اور یہ معاہدہ جو ہے اس وقت اس پر تمام تر دنیا کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ اس وقت جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں جس میں یورپ آ جاتا ہے اور امریکہ آ جاتا ہے، ان کی تمام تر کوششیں تھیں کہ طیب اردگان بالکل بھی نہ جیتیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ اس جو یہ جو ٹریٹی تھی اس کو ختم کرنے میں کمر بستہ ہیں، اور وہ ختم کر کر ہی رہیں گے، جبکہ دوسرے ان کے اپوننٹ جو تھے ان کا رجحان بھی یورپ کی طرف تھا، اور یورپ کو اس بات کا علم تھا کہ وہ اس شخص کو جو ہے وہ مینیج کر لیں گے، اور جو اس ٹریٹی کو دوبارہ سے پھر سے سائن کرا کر اس کا جو درانیہ ہے وہ بڑھا لیں گے، یا پھر اسی طرح کی ایک نئی ٹریٹی سائن کروا لیں گے اور ترکی کو مفلوج ہی رکھیں گے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کا پلان جو ہو، اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دے اور اللہ تعالیٰ کسی کو اقتدار بخشے، تو پھر تمام تر جو انسانی سازشیں ہیں، تمام تر منصوبہ بندیاں ہیں، وہ جو ہے وہ پس پشت ڈال دی جاتی ہیں، اور اللہ کا احکامات اور پلان جو ہے وہ ہی امپلیمنٹ ہوتا ہے، اور طیب اردگان صاحب اس میں فتح یاب ہوئے، اور اب انہوں نے اس کو پراپر اس پر کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ آنے والے جو 4 سے 5 سال ہوں گے وہ ترکی کی جو ہے ترقی کا اہم ترین ڈیوریشن ہوگا۔ اس میں ایک دفعہ پھر سے ترکی کی ڈیولپمنٹ کا سفر شروع ہوگا۔ ترکی اپنی جو زمینی ذخائر ہیں ان کو یوٹیلائز کر سکے گا، اپنی ملک کی ضروریات کو پورا کر سکے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکی کے کچھ جو
علاقے تھے ان کو بھی شاید ترکی اس معاملے اس ٹریٹی کے بعد ایکوائر کرنے کی کوشش کرے، اور اس سے جو ہے ترکی کو فائنینشلی بہت زیادہ فائدہ پہنچنے والا ہے۔ تو یہ ایک ٹریٹی تھی جس کو میں نے سمجھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور اس پر جو ایک جمہوری لیڈر آتے ہیں تو پھر اس طرح سے عمل ہوتا ہے، اس کو جمہوریت کہا جاتا ہے۔ دعا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی اگر جمہوریت ہو تو اس طرح کی جمہوریت ہو جو ملک و قوم کی فلاح کے لیے ہو، اور جو ہمارے لیڈران ہوں وہ دن رات جو تگدو کریں وہ اپنی عوام اور اپنے لوگوں کے لیے کریں، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا اور اس ملک کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔